یعنی پیغمبر حسین ہے، زہرا کا لال جانے پیغمبر حسین ہے، زہرا کا لال جانے پیغمبر حسین ہے، کربو بلا صدف ہے تو گوہر۔ اگر آپ ناراض نہ ہوں گے تو شاعر میں شعر بجا کے لے جاؤں گا، اس لیے کہ ماشاء اللہ اتنی اچھی سماتے ہیں، انتخاب کر رہا ہوں کہ زہرا کا لال جانے پیغمبر، شبیر صاحب زہرا کا لال دور نہیں ہے، ماشاءاللہ گہوارے ادب ہے تو وہ خنکی آتی ہے یہاں سے بھی وہاں جاتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہیں سے آتی ہے، یہاں کی ہوا بھی وہاں، ہاں کبھی کبھی پوروی اور پچھیاؤ دونوں چلتی ہے۔ سنیے گا، کہیں یہاں کا ادب وہاں، وہاں کا ادب یہاں آتا ہے تو ظاہر سی بات ہے مخلوط ہو جائے تو پھر ایک گلدستہ بنتا ہے۔ وہی میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ایک زبان دیکھیے کہ زہرا کا لال جانے پیغمبر حسین ہے، کربلا سبب ہے تو گوہر حسین ہے، فرش عذاب بچھا گئی زینب کا شکریہ، بے گھر یزید ہو گیا گھر گھر حسین ہے، ہر ایک حسینی قلب کے باہر ہے تو یزید، بس اس لیے کہ قلب کے اندر حسین ہے، ہر ایک حسینی قلب کے باہر، بس اس لیے کہ قلب کے اندر حسین ہے۔ سمجھ رہا ہے؟ شکریہ آپ کا کہ یہ احمد الزمن طالب علم مرتاز کربلائی صاحب کے مصروں کے بعد میں بڑے ادب و احترام سے گزارش گزار ہوں محترم باقر بریلوی صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئے اور اپنے کلام سے مومنین کے قلوب کو منور کریں۔ آپ حضرات کبھی کبھی بغیر کہے صلوات پڑھتے ہیں تو اور خوبصورت ہوگا۔ اسی کے بعد
खतरा हूँ मेरे घर में समंदर आने वाले हैं शिया नात कहने की मिले मुझको जो हिम्मत आका नात कहने की मिले मुझको जो हिम्मत आका नात कहने के साया नहीं तेरा कोई ना तो कहने की मिले मुझको जो हिम्मत हर मुसलमान पे है कुरान की तिलावत लाजिम हर मुसलमान पे है कुरान की तिलावत लाजिम और कुरान करे तेरी तिलावत आबे कौन कर दे दुआ धोलो
کافر ہوں میں. چاند دو پارا ہوا کلمہ پڑا پتھر نے, چاند دو پارا ہوا کلمہ پڑا پتھر نے, معجزے آگے دیتے ہیں شہادت بابا, معجزے آگے دیتے ہیں شہادت بابا. نعت کہنے کی ملے مجھ کو جو ہمت آقا. مقصد سماعت فرمائے بسم اللہ. ذرہ اتنا سا در ہے زہرا کا, واہ واہ ذرائے خاتم اتنا سا در ہے زہرا کا, بس بتا سکتے ہیں باقر تیری قیمت واقع, بس بتا سکتے ہیں باقر تیری قیمت واقع.